الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. اسلامی اور دینی بھائیوں، عزیز طلباء، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں، جس دین اور جس مذہب کے ہم ماننے والے ہیں، اس دین نے دنیا اور آخرت کی کوئی بھی کامیابی حاصل کرنے کے لیے یا اس تک پہنچنے کے لیے کسی بھی طرح کی ذات اور پات، خاندان اور قبیلے اور برادری اور کنبے کی کوئی تفریق نہیں رکھی ہے. اسلام نے اپنے تمام ماننے والوں کے لیے کامیابی کے راستے کھلے رکھے ہیں. اس سلسلے میں آپ کے سامنے ایک آیت پیش کی گئی ہے جس میں اللہ رب العزت نے واضح طور سے یہ فرمایا ہے، سارے انسانوں کو یہ خطاب کیا ہے، ایوہ الناس، یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر وانثیٰ، کہ اے انسانوں، ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے. وہ ایک مرد ایک عورت کون ہے؟ وہ آدم علیہ السلام ہے اور حوا علیہ السلام. گویا کہ سارے انسانوں کی اصل ایک ہی ہے. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا، اور ہم نے تمہارے مختلف قبیلے اور خاندان بنا دیے، برادریاں بنا دی، لیکن ان خاندان اور قبیلوں میں تقسیم کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ایک خاندان دوسرے خاندان کو برا سمجھے، ایک خاندان دوسرے خاندان پر فخر و بکتری ظاہر کرنے کی کوشش کرے، ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کو حقیر سمجھے اور اس پر ظلم و زیادتی کرنے کی کوشش کرے. قبیلے اور برادریاں بنانے کا مقصد ہرگز یہ نہیں تھا. وہ مقصد کیا تھا؟ اللہ رب العزت نے اس کی وضاحت فرما دی ہے. لتعارفوا، یہ خاندان قبیلے ہم نے اس لیے بنائے ہیں تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو.
کہ یہ شخص آپ کے خاندان سے تعلق رکھتا ہے، یہ آپ کا رشتہ دار ہے، آپ کے اوپر اس کے حقوق عائد ہوتے ہیں، اس کے ساتھ صلہ رحمی کی جانی چاہیے، اس کا خیال رکھا جانا چاہیے۔ پہچان کے لیے، اور پہچان کا فائدہ یہ ہے کہ جب آپ پہچانیں گے کہ یہ شخص آپ کے خاندان سے تعلق رکھتا ہے تو آپ سمجھیں گے کہ ہاں اس سے جو میرا رشتہ ہے، جو تعلق ہے، میرے اوپر اس کے کچھ حقوق ہیں جنہیں مجھے ادا کرنا چاہیے۔ تو اللہ رب العزت نے اس غرض کی خاطر یہ خاندان و قبیلے بنائے، لیکن لوگوں نے اس خاندان کو، برادری کو، ذات اور پات کو ایک دوسرے کو حقارت کی نگاہ سے دیکھنے کا ذریعہ سمجھ لیا، جس کی وجہ سے دنیا میں ہر شخص ایک دوسرے خاندان و قبیلے والے سے لڑنے کے لیے اور اس کو برا بھلا کہنے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے، اس لیے کہ وہ سمجھتا ہے کہ میرا خاندان، میرا قبیلہ اس کے خاندان، اس کے قبیلے سے بہتر اور افضل ہے۔ حالانکہ ایسی بات نہیں ہونی چاہیے تھی۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آپ کی زندگی کا جو سب سے عظیم اجتماع تھا، سب سے بڑی کانفرنس تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کیا تھا، آپ نے ایام تشریف کے دوران، جس وقت حاجی لوگ، سارے حاجی لوگ منا میں ہوتے ہیں، اس دوران ایک خطبہ دیا تھا، اور اس خطبے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کی وضاحت فرمائی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سارے انسانوں کو جس بات کی ہدایت دی ہے اور اس پر عمل کرنے کی تاکید کی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی زبان سے اسی چیز کو دہرایا۔ آپ نے سارے لوگوں سے کہا، یا ایہا الناس الا ان ربکم واحد، سن لو کہ تم سب کا رب ایک ہے، وَإِنَّ آبَاكُمْ وَاحِدْ، اور سن لو تمہارا باپ بھی ایک ہے، یعنی سب کی اصل آدم علیہ السلام و تسلیم، سارے انسان آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، اَلَا لَا فَضْلَ لِعَرَبِينَ عَلَىٰ جَمِيعٍ، اور اللہ کے رسول نے فرمایا سن لو کان کھول کر، کسی عربی شخص کو عجمی شخص پر فضیلت حاصل نہیں، اور نہ ہی کسی عجمی شخص کو عربی شخص پر فضیلت حاصل، نہ ہی کسی گورے انسان کو کالے پر فضیلت حاصل ہے، اور نہ ہی کسی کالے انسان کو گورے پر فضیلت حاصل ہے۔ فضیلت اگر حاصل ہوگی کسی چیز کے ذریعے سے، اللہ نے فرمایا تھا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ تعالی کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ باعزت اور محترم وہ شخص ہے جو سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا ہو، متقی ہو، پرہیزگار ہو، تقوی شعار ہو، پھونک پھونک کر قدم رکھتا ہو، جو بھی کام کرتا ہے سوچتا ہے کہ یہ کام اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف تو نہیں ہے، ہر لمحے ہر فکر اس کی اسی میں گزرتی ہے کہ کہیں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی تو نہیں ہو رہی ہے۔ کا تقویٰ اور ایمان یہ معیار ہے اللہ تعالیٰ کی نزدیک برتری کا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا الا بالتقویٰ، تقویٰ کے ذریعے سے جو آگے نکل جائے، ایمان کے ذریعے سے جو آگے نکل جائے، اور علم و عمل کے راستے میں جو آگے نکل جائے، اس کو ہمارے دین نے اہمیت دی ہے، اس کو برتری اور فضیلت عطا فرمائی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے من ابطا به عمله لم یسر به نسبه، کہ جس شخص کا عمل اس کو پیچھے کر دے، جو انسان دنیا کے اندر اعمال میں پیچھے ہے،
नेकियां जिस इंसान के पास नहीं है, कितने ही ऊंचे खानदान से उसका ताल्लुक हो, कितनी अच्छी बिरादरी हो उसकी, अल्लाह ताला के ये खानदान, ये बिरादरी, ये निस्बत काम आने वाली नहीं है। लम युसरे बिही नसब, ऐसे इंसान का हसब नसब खानदानी वजाहत ये कयामत के दिन काम नहीं आएंगे। सारी चीजें जो चीज काम आएगी वो अल्लाह रब्बुल इज्जत का तक़वा है, उस पर ईमान है, ईमान के तकाजे पूरे करना है, और इल्म व अमल है, ये चीजें काम आने वाली। चूंकि इससे पहले से एक सिलसिला चल रहा था इल्म दीन हासिल करने की फजीलत के ताल्लुक से, उसकी अहमियत के ताल्लुक से, ये हमारे दीन का इम्तियाज है कि हमारे दीन, हमारी शरीयत में इल्म दीन, इल्म शरीयत हासिल करने के सिलसिले में कोई तफरीक नहीं की। चाहे कोई इंसान कितने ही ऊंचे खानदान से ताल्लुक रखता हो, या कोई इंसान अपने समाज और मुआशरे में आखिरी दर्जे पर हो, शेड्यूल कास्ट शुमार किया जाता हो, लोग उसको हिफारत की निगाह से देखते हो, लेकिन इस्लाम ने इल्मे दीन, इल्मे शरीयत हासिल करने के लिए हर एक को मौका दिया है। इसलिए आप अगर इस्लामी तारीख का मुताला करेंगे, उलमाए इकराम की जिंदगी पढ़ेंगे, तो हमको अंदाजा होगा कि सहाबा के दौर में, ताबईन के जमाने में, तबे ताबईन के जमाने में, अइम्मा मुस्तहदीन के जमाने में कितने ऐसे चोटी के आलिम हैं जिनका कोई ना हसब था, कोई ना नसब था। हसब नसब तो दूर की बात है, बल्कि वो गुलाम थे, उन्होंने गुलामी की जिंदगी गुजारी। इसकी एक मिसाल नहीं, दो मिसाल नहीं, दस मिसालें नहीं, इसकी सैकड़ों मिसालें मिल जाएंगी कि इस्लाम ने इल्म हासिल करने के लिए इस तरह की कोई तफरीक नहीं की कि जो अपने समाज में या अपने दीन में, मजहब में सबसे आला दर्जा रखता हो, खानदान के एतबार से, जात के एतबार से, वही इल्मे दीन, इल्मे शरीयत हासिल करेगा, और किसी को इल्मे दीन, इल्मे शरीयत हासिल करने की इजाजत नहीं होगी। इस्लाम ने ऐसी कोई तफरीक नहीं की। लेकिन हम जिस मुल्क में रहते हैं और अक्सरियत जिस दीन को मानते हैं, तस्लीम करते हैं, उसके यहां ये तफरीक मौजूद है, हर एक को इल्मे दीन, इल्मे शरीयत हासिल करने की इजाजत नहीं है। लेकिन जिनके यहां ये पाबंदी है, ये तफरीक है, ये जुल्म है, ये ना इंसाफी है, वो तालीम में हमसे आगे है। लेकिन जिनके यहां कोई तफरीक नहीं है, जिन्हें तरबीत दी गई है कि हर मुसलमान, चाहे वो किसी भी खानदान और कबीले से ताल्लुक रखता हो, मर्द हो या औरत हो, हर एक को इल्म हासिल करना चाहिए, लेकिन हम इल्म में सबसे पीछे हैं, इल्म दीन, इल्म शरीयत हासिल करने में भी सबसे पीछे हैं, और इल्म दुनिया हासिल करने में भी सबसे पीछे हैं। ये किस कदर अफसोस की बात है। आइए, मेरे सामने कुछ हादसात हैं, कुछ वाकियात हैं कि इल्म ने उन लोगों को जो अपने समाज और मुआशरे के सबसे निचले पायदान पर थे, किस तरह से इल्म ने उनको बुलंद किया है, और यही नुस्खा, यही फार्मूला आज हमारे लिए भी है। अगर हम इल्म की तरफ आ जाए और इल्म हासिल करने में अपनी सारी एनर्जी सर्व करें, चाहे वो इल्म दीन हो, इल्म शरीयत हो,
تو آج ہمیں بھی عروج اور بلندی اور ترقی مل سکتی ہے. ساری دنیا ایڑی سے چوٹی تک کا زور لگا دے ہمیں پیچھے کرنے کی, ہمیں کوئی پیچھے نہیں کر سکتا ہے. آئیے ایک مثال میرے سامنے ہے. نافع ابن عبد الحارث خزائی, یہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے مکے کے گورنر تھے. وکان عامل عمر علی مکہ انہ لقیہ بعثمان, تو نافع ابن عبد الحارث نے عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک مقام ہے عثمان وہاں ملاقات کی جا کر. اور یہ جگہ مکہ اور مدینہ کے درمیان ہے, مکے سے 100 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے اور آج کل اس کو خلیز کے نام سے جانا جاتا ہے. عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے, عمر خلیفہ تھے, جب اس گورنر کی ملاقات ہوئی تو گورنر سے پوچھا من استخلفت علی اہل الوادی, کہ تم تو یہاں چلے آئے, اور کہا کہ وادی والوں پر تم نے اپنا جانشین کس کو بنایا, یعنی تمہارا کوئی نائب وہاں ہونا چاہیے, کس کو اپنا نائب بنا کر آئے ہو؟ مکہ کے لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے, ان کی دیکھ ریکھ کے لیے اپنا جانشین تم نے کس کو بنایا ہے؟ فقال استخلفت علیہم ابن ابزا, گورنر نے کہا کہ میں نے اپنا جانشین ابن ابزا کو بنایا ہے. فقال عمر ومن ابن ابزا, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ ابن ابزا کون ہے, نہیں جانتے تھے, ایک گمنام شخصیت. کہا کہ یہ ابن ابزا کون ہے؟ فقال مولا لنا, گورنر نے کہا کہ یہ ابن ابزا ہمارا غلام ہے. فقال عمر استخلفت مولا علیہم, تم کو کیا ہو گیا کہ تم نے لوگوں کا جانشین غلام کو بنا دیا ہے, گورنر کا نائب اس کو بنا کے آئے ہو تم اپنا, وہ لوگوں کی نگرانی کرے گا, ان کے مسائل حل کرے گا, کیا وجہ؟ تو بہرحال عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حیرت تعجب کہ ایک غلام کو اتنی بڑی ذمہ داری تم دے کر چلے آئے. فقال یا امیر المومنین, لہذا گورنر نے کہا امیر المومنین عمر کو خطاب کرتے ہوئے انہ قارئ لکتاب اللہ, میں جس کو اپنا جانشین بنا کر آیا ہوں, جس کو اتنی عظیم ذمہ داری سونپ کر آیا ہوں, وہ کون ہے؟ کہا انہ قارئ لکتاب اللہ, اللہ کی کتاب کا پڑھنے والا ہے, اس کو سمجھنے والا ہے, اس پر عمل کرنے والا ہے, معمولی انسان نہیں ہے. عالم بالفرائض, اور انسان کے مرنے کے بعد جو طریقہ تقسیم کیا جاتا ہے, میراث تقسیم کی جاتی ہے, اس کے احکام ہے, کہا کہ ان احکام کو جاننے والا ہے. اور ایک روایت کے الفاظ ہیں قاضم, وہ غلام ضرور ہے لیکن قاضی بھی ہے, عدالت اسلامی عدالت میں فیصلے بھی نمٹاتا ہے لوگوں کے. فقال عمر, اس موقع سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا اما ان نبیکم قد قال, سن لو کان کھول کر تمہارے نبی کا ارشاد ہے, ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقوام, کہ یقینا اللہ تعالیٰ اس کتاب قرآن کے ذریعے سے کچھ لوگوں کو عروج اور بلندی عطا فرماتے ہیں. جو لوگ اس کتاب کو سیکھتے ہیں, پڑھتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, اس کے احکام پر عمل کرتے ہیں, حلال و حرام کی تمیز رکھتے ہیں, اور قرآن میں جو حادثات, جو واقعات عبرت اور نصیحت کے لیے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں, جو لوگ ان ساری باتوں کا علم رکھیں گے اللہ تعالیٰ ان کو دنیا اور آخرت دونوں جہان میں عروج اور بلندی عطا فرماتا ہے.
اس غلام کو اس درجے اس مقام تک پہنچانے والی کون سی چیز تھی؟ وہ قرآن کا علم تھا، شریعت کا علم تھا، لیکن اسلام نے اس غلاموں پر کوئی پابندی نہیں عائد کی کہ تم خادم ہو، نچلے درجے کے لوگ ہو، دین شریعت کا علم حاصل نہیں کرتے ہو. ہمارے یہاں اس طرح کی کوئی پابندی نہیں. تو اللہ رب العزت اگر اس غلام کو قاضی بنا سکتا ہے، گورنر بنا سکتا ہے اور اتنی اہم ذمہ داری دے سکتا ہے اللہ رب العزت، تو کیا آج مسلمانوں کو اس کتاب کے ذریعے سے عروج اور بلندی حاصل نہیں ہوگا؟ اقبال نے کہا تھا، وہ معزز سے زمانے میں مسلمان ہو کر باعث زندگی انہوں نے گزاری. کیوں گزاری؟ اس لیے کہ انہیں اللہ کی کتاب کا علم تھا، اس پر وہ عمل کرتے تھے. اور ہم خار ہوئے تارک قرآن، ہم نے تو قرآن کو چھوڑ ہی دیا ہے. ہم میں سے اکثریت کو نہ تو قرآن پڑھنا آتا ہے، نہ قرآن سمجھنا آتا ہے، نہ قرآن میں یہ ہم کو معلوم اس میں حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، نہ ہمیں یہ پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری عبرت اور نصیحت کے لیے اس میں پچھلی قوموں کے واقعات اور حادثات بیان کی ہیں، وہ کیا ہے، ان سے کیسے عبرت حاصل کی جائے، ہمیں کچھ پتا نہیں. تو آپ سوچیں کہ ہمیں اس دنیا میں ترقی کیسے مل سکتی ہے. اور اسی لیے آگے اللہ کے رسول نے فرمایا، وَيَدْعُو بِهِ آخری، یہی کتاب ہے جس کے ذریعے سے عروج بھی ملتا ہے، اور یہی کتاب ہے جس کے ذریعے سے پستی اور ذلت میں قوم چلی جاتی ہے. وہ ہمارا آج یہ حال ہے، ہم پستی میں ہیں، ذلت میں ہیں، اس لیے کہ ہم قرآن سے دور ہیں، قرآن سے ہمارا کوئی تعلق باقی نہیں رہ گیا ہے. اس غلام کا یہ حادثہ، یہ واقعہ ذکر کرنے کے بعد ایک عالم نے لکھا ہے، آئیے میں اس تفسروں کو آپ کے سامنے پیش کیے دیتا ہوں. لکھتا ہے عالم، اللہ تعالیٰ ان غلاموں کی نیکیوں کو قبول فرمائے. یہ غلام تھے لیکن اپنے آقاؤں سے، حسب اور نسب رکھنے والے سرداروں سے افضل تھے اس دنیا کے اندر، ہو سکتا ہے آخرت میں بھی افضل. عبید اشرف من سادہ، یہ اپنے آقاؤں سے، مالکوں سے افضل تھے. وہی مامون تناتی الجبال، اور غلامی میں رہتے ہوئے علم کے اس مقام کو پہنچنا اتنا آسان نہیں ہے. یہ وہ ہمت رکھتے تھے جو پہاڑوں کو پاس پاش پاش کر دے. وہ نجوم ساتیا، اور یہ آسمانے علم کے چمکتے ہوئے ستارے تھے. وَإِن رَآهُمُ الْجَاهِلُ فِي أَدْنَى سُلَّمِ الْمُسْتَوَى، اگرچہ جاہل اور نادان انسان یہ سمجھتا ہو کہ یہ غلام ہے، خادم ہے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن دنیا نے ان کی حیثیت کو تسلیم کیا. وَمُلُوكُ آخِرَةٍ، اور یہ آخرت کے بادشاہ ہے. وَلَوْ لَمْ يَجِدُوا مَا يَسُدُّ الرَّمَقُ، انہوں نے علم حاصل کیا قرآن کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا علم حاصل کیا، اگرچہ زندگی کی رمق باقی رکھنے کے لیے کھانا میسر نہ ہوا ہو، مشکل سے مشکل ترین حالات میں بھی انہوں نے علم کا دامن نہیں چھوڑا، علم حاصل کیا ان لوگوں نے. کھانے کی فکر نہیں کی، جان بچانے کی فکر نہیں کی علم کی خاطر. اور آگے لکھتا ہے یہ شخص، والسر من وراء هذا كله، اس سب کے پیچھے دنیا میں اور آخرت میں بھی ان کو اتنا اونچا مقام عطا ہوا ہے، راز کی بات کیا ہے، راز کیا ہے اس کا؟ کہتے ہیں، آل علم کیف رفع قوما كانوا خدما وعبيدا، اتنا اونچا مقام کیسے ملا ان کو؟ علم نے عطا کیا ہے. کہ علم کس طرح سے لوگوں کو بلندی عطا کرتا ہے، اگرچہ وہ خادم ہی کیوں نہ ہو، غلام ہی کیوں نہ ہو. اور یہ علم ہی ہے جو بادلوں کے اوپر آسمانوں میں جن کا تذکرہ کرواتا ہے. اللہ تعالیٰ کی یہاں بھی ایسے لوگوں کا تذکرہ ہوتا ہے. اور کہتا ہے یہ شخص، واللہ
لو کانوا جاہلین، اگر یہ غلام اپنے سماج کے سب سے پچھڑے ہوئے لوگ جاہل ہوتے، نادان ہوتے، لطمس اللہ ذکرہم، تو اللہ تعالیٰ ان کا ذکر مٹا دیتا، کوئی ان کا نام لیوا نہیں رہتا. وہ محاسیرتہم، اور ان کی سیرت کی حادثات اور واقعات آج ہم سنا رہے ہیں، کوئی سنانے والا نہیں ہوتا اگر یہ جاہل ہوتے. ولكن العلم يتغنى بالذكر الجميل والسيرة العطرة، لیکن علم ہی ہے جو ذکر جمیل کو عام کرتا ہے اور باقی رکھتا ہے، اور انسان کی اچھی سیرت کا ذکر ہوتا ہے. وحصل لهم رفعة الدنيا، علم ہی کی وجہ سے ان لوگوں کو دنیا میں بلندی حاصل ہوئی. وشرف الآخرة، اور علم ہی کی وجہ سے آخرت میں ان کو اونچا مقام حاصل ہوگا. وَأَكْثَرُ الْعُلَمَاءِ كَانُوا مِنَ الْمَوَالِي، اور اخیر میں کہتا ہے کہ یہ اکثر علماء اکرام دین و شریعت کے جو ماہر لوگ ہیں، جاننے والے لوگ ہیں، ان میں سے اکثریت، بہت بڑی تعداد ہے ایسے لوگوں کی جو کون تھے، جو غلام تھے، اپنے سماج اور معاشرے کے سب سے پچھڑے ہوئے لوگ تھے، لیکن علم دین، علم شریعت نے ان کو اونچا مقام عطا فرمائے. آخر ان غلاموں کے سامنے وہ کون سی چیز تھی جس نے ان کو اتنی محنت کرنے کے لیے رغبت دلائی؟ کیا وجہ تھی؟ کون سی ایسی چیز تھی؟ ان لوگوں کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، مشہور حدیث ہے، ہم نے کئی دفعہ سنی ہوگی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں اللہ کے رسول سے، قال خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور دوسرے لوگوں کو سکھائے، اس کی تعلیم دے. ان کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات تھی. آج ہم قرآن سیکھنے سکھانے والے کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتے ہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں سمجھتے، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اس کا کوئی مقام، کوئی حیثیت نہیں. لیکن ہمارے دین نے کہا تم میں سب سے بہتر انسان ہوئے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے. کیا چیز سیکھے؟ صرف قرآن کی تلاوت سیکھ لے، رمضان میں قرآن سنا دے، اتنا کافی ہے؟ نہیں. اے من تعلم لفظہ و معناہ، قرآن کے الفاظ بھی سیکھے اور اس کے معنی کو بھی سیکھے اور سکھائے، تب اس کو مکمل فضیلت حاصل ہوگی. کچھ لوگ ہیں جو اس سلسلے سے جڑے ہوئے ہیں، لیکن ان کے یہاں ایک ناقص فہم یہ ہے کہ صرف قرآن کی تلاوت آ جائے، حفظ کر لیا جائے، بس اتنا کافی ہے، باقی قرآن میں کیا لکھا ہے اس کو سمجھنا چاہیے، نہیں سمجھنا چاہیے، اس میں کیا احکام بیان کیے گئے، اس کی کوئی ضرورت نہیں. اس لیے مکمل فضیلت انہی لوگوں کو حاصل ہوگی جو قرآن کے الفاظ کو اور اس کے معنی کو، اس کے احکام کو بھی سمجھتے ہو، سمجھاتے ہو. ایک تابعی ہے، جلیل القدر تابعی ہے، اسی حدیث کے راوی ہے، ابو عبد الرحمن عبداللہ ابن حبیب ان کا نام ہے. اللہ کے رسول کی اس حدیث کی وجہ سے 40 سال کا قرآن سکھاتے رہے، کوفہ کی مسجد میں 40 سال تک قرآن کی تعلیم دی. کس لیے؟ اس لیے کہ ان کے سامنے اللہ کے رسول کی یہی حدیث موجود تھی، سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور اس کو سکھائے. تو ان لوگوں کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات تھی، تعلیمات تھی، ترغیبات تھی، جن پر وہ عمل کرتے تھے، اور انہوں نے دنیا اور آخرت دونوں جہان میں بلند اور اونچا مقام حاصل کیا ہے. لہذا ہمارے دین نے، ہماری شریعت نے علم حاصل کرنے کے تعلق سے شریف اور رذیل میں کوئی تفریق نہیں کی ہے کہ جو اونچے خاندان والا ہے وہی یہ علم حاصل کرے گا، لیکن ہم جس سماج میں رہتے ہیں اس کی کچھ تعلیمات میں آپ کو سنائے دیتا ہوں. آئیے دیکھتے ہیں کیا ہے.
ہندو مذہب کے اندر تعلیم حاصل کرنا اور خاص طور سے وید پڑھنا جو مذہبی کتاب ہے. کہتے ہیں کہ یہ صرف برہمن کا کام ہے. برہمن کے علاوہ کوئی دوسرا جو نیچے والے لوگ ہیں, سب سے اعلیٰ درجہ برہمن کو حاصل ہے, اس سے نچلے جو لوگ ہیں ان کو کسی کو وید کی تعلیم حاصل کرنے کی اجازت نہیں ہے. اور اگر کسی نے یہ جرأت کر لی اور مخالفت کی تو ایسی صورت میں اس کو سخت سزا سے دوچار ہونا پڑے گا. برہمنوں کے لیے وید کی تعلیم کو فرض قرار دیا گیا ہے منو شاستر کے اندر, لازمی ہے, ضروری ہے. لیکن اس کے علاوہ سماج کے جو دوسرے لوگ ہیں ان کو دینی تعلیم حاصل کرنے کی اجازت نہیں ہے. کتنی سزا ہو سکتی ہے اگر کسی نے یہ جرأت کی؟ دیکھیے, منو شاستر کی تعلیمات کے مطابق وید سننے پر شودر کے دونوں کانوں میں سیسا ڈال دو. وید جو مذہبی کتاب ہے پڑھنا نہیں, اگر کوئی پڑھ رہا ہے اور اس نے سن لیا تو ایسی صورت میں سیسا ایک ہاتھ ہوتی ہے, اس کو پگھلا کر اس کے کان میں ڈالو. اور اگر پڑھے تو زبان کاٹ دو. مذہبی کتاب اگر کوئی شوتر پڑھ لے تو اس کی زبان کاٹ دو, اور اگر یاد کرے تو اس کا دل چیر دو. یہ تعلیمات ہیں اس مذہب کے اندر. ہمارے اسلام نے تو حکم دیا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, جو بھی قرآن کو سیکھے چاہے وہ سید ہو یا پٹھان ہو, انصاری ہو, اور اس سے نیچے جو طبقات ہیں, کسی بھی خاندان اور قبیلے سے اس کا تعلق ہو, اسلام نے کوئی تفریق نہیں کی, ہر ایک کو آزادی, اور وہ اس کے ذریعے سے اونچا مقام حاصل کر سکتا ہے, اس کی بے شمار مثالیں موجود ہیں. یہ ہے ہدایت. اور اس کی آگے چلیے, اگر کسی شودر نے یہ دعویٰ کر دیا کہ اس نے کسی برہمن یا پنڈت کو تعلیم دی ہے, وہ اس کا ٹیچر رہا ہے, تو ایسے شخص کی سزا کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ فَإِنَّهُ يُسْقَى زَيْتًا مَغْلِيًا, کھولتا ہوا تیل اس کو پلایا جائے گا. اگر کوئی یہ کہہ دے کہ میں نے برہمن یا پنڈت کو یہ چیز سکھائی ہے, اس کو تعلیم دی, اس لیے کہ یہ تو برہمن کی توہین ہے, اس کی بے عزتی ہے کہ کوئی شودر اس کو تعلیم دے. اور آگے چلیے, عورت کے لیے مذہبی تعلیم ممنوع ہے. دینی اور مذہبی تعلیم منو شاستر کے مطابق عورت حاصل نہیں کر سکتی, لیکن ہماری شریعت نے اس میں کوئی تفریق نہیں کی. من کے اندر عورتیں بھی شامل ہیں, خواتین بھی شامل ہیں, مرد بھی شامل ہیں, اور اس کی مثالیں بھی موجود ہیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا خواتین میں اس امت کی سب سے زیادہ پڑھی لکھی خاتون ہیں. دین اور شریعت کے کتنے احکام ہیں جن کے ذریعے سے ہم تک پہنچے, بلکہ بہت سارے صحابہ اکرام ہیں جن کے فتاوے غلط ہو گئے, ان کی اصلاح فرمائی ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے. تو خواتین کے لیے بھی ہمارے یہاں موقع ہے کہ وہ بھی علم دین, علم شریعت, اللہ کی کتاب کا علم حاصل کرے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا علم حاصل کرے. ہمارے یہاں اتنا میدان وسیع ہے, اتنی گنجائش ہے کہ کوئی پابندی عائد نہیں کی گئی ہے. لیکن کیا وجہ ہے کہ جن کے یہاں رکاوٹیں ہیں وہ رکاوٹوں کو توڑ کر آگے نکل رہے ہیں, اور جن کے یہاں کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں کی گئی ہے, چاہے علم دین ہو, علم شریعت ہو, اس کے حاصل کرنے کے لیے, لیکن پھر ہم اس میں پیچھے کیوں ہیں؟ کیوں آگے نکلنے کی کوشش نہیں کرتے؟ سب سے آگے نکلنے کی کوشش کرتے. یہ اسلام چاہتا ہے, اس کے بغیر ہماری ترقی اس دنیا میں ممکن نہیں ہو سکتی ہے. میرے سامنے اور بھی اس طرح کی بہت ساری مثالیں تھیں, وقت ختم ہو چکا ہے. یہ عبد الملک ابن مروان مسلمانوں کا مشہور خلیفہ ہے,
اس کے پاس امام زہری جو مشہور جلیل القدر تابعی ہیں، اللہ کے رسول کی حدیثوں کو اکٹھے کرنے والے، حدیث کے حافظ، قرآن کے حافظ ہیں، جب وہ آئے خلیفۃ المسلمین کے پاس تو خلیفہ نے عالم اسلام کا ایک جائزہ لیا کہ بتاؤ زہری، مکے میں دین اور شریعت کا سب سے بڑا عالم کون ہے؟ یمن میں دین و شریعت کا سب سے بڑا عالم کون ہے؟ مصر میں دین و شریعت کا سب سے بڑا عالم کون ہے؟ جزیرۃ العرب کے اندر علم دین علم شریعت کا سب سے بڑا عالم کون ہے؟ خراسان میں علم دین علم شریعت کا سب سے بڑا عالم کون ہے؟ بصرہ کوفہ، وہاں علم دین علم شریعت کا سب سے بڑا عالم کون ہے؟ زہری نے جن جو نام شمار کرائے تھے وہ سات لوگوں کے نام ذکر کیے، ان میں سے چھ نام ایسے ہیں جو پورے عالم اسلام کے دین اور شریعت کے سب سے بڑے عالم تھے، اپنے اپنے علاقے اور خطے میں چھ نام ایسے ہیں جن کا تعلق غلاموں سے، غلام تھے وہ اپنے سماج اور معاشرے کے سب سے نچلے طبقے سے آئے تھے، لیکن دین اور شریعت کے سردار تھے، سب سے بڑے عالم تھے وہ اپنے زمانے کے، تو ہمیں کیا ہو گئے؟ اور آخر میں کہا تھا زہری نے انما ہوا امر اللہ و دینہ، اللہ تعالی کا حکم اور اس کا دین اسی طرح سے، من حفظ اسادہ، جو شخص اس دین کی حفاظت کرے گا وہ سرداری کرے گا وہ سردار کہلائے گا، وہ من ضیعہ سقط، اور جو شخص اس دین کو ضائع کرے گا برباد کرے گا، کتاب اللہ سنت رسول سے دور رہے گا، تو وہ دنیا میں بھی ذلیل و خوار ہوگا آخرت میں بھی ذلیل و خوار ہوگا۔ یہ لوگ تھے جو غلام تھے جنہوں نے سرداری کی اپنے زمانے میں، آج ہم بھی ساری دنیا پر حکومت کر سکتے ہیں سرداری کر سکتے ہیں، شرط یہ ہے کہ علم سے اپنا رشتہ جوڑیں مضبوط کریں، علم دین علم شریعت اور علم دنیا جو بھی مفید علوم و فنون ہیں دنیا کے اندر، سارے علوم و فنون میں مہارت حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہے